اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو قیامت کے دن پانچ چیزیں لے کر آئے گا اسے جنت سے نہ روکا جائے گا۔ نمبر ایک، اللہ عز و جل کی خیر خواہی۔ نمبر دو، اس کے دین کی خیر خواہی۔ نمبر تین، اس کی کتاب کی خیر خواہی۔ نمبر چار، اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خیر خواہی۔ نمبر پانچ، مسلمانوں کی جماعت کی خیر خواہی۔